ناظرین میں خبر واکھے دیو اگونے صدر آصف علی زرداری ایں کاف لیگ سربراہ چودھری شجاعت میں اج ایک دفعہ بیہر ملاقات چا امکان ہیں اگونو صدر آصف علی زرداری اج شام چودھری شجاعت سا ملاقات لائے سندس گھر ویندو ملاقات دوران پنجاب جی سیاسی صورتحال تے غور وچار کیو ویندو گزرے لین تھیل ملاقات میں چودھری شجاعت اگونے صدر آصف علی زرداری کے یقین دیارو تے ہو کاف لیگ چا ممبر تماں سان گڈ ہیں آصف علی زرداری صاحب تماں ہر گال کلیئر کرے بدھائیوں تھا تے پرویز الہی موجو بھاو ہے پر ہن مکھ اعتماد میں نہ ورتو ایک بیرو بھی رواں کیا کا کندا ہوں اگنے صدر آصف علی زرداری ایں کاف لیگ سربراہ چودھری شجاعت میں اج ایک بیرو بیہر ملاقات جو امکان ہے اگنو صدر آصف علی زرداری اج شام چودھری شجاعت سا ملاقات لائے سندس گھر ویندو ملاقات دوران پنجاب جی سیاسی صورتحال تے غور وچار کیو ویندو اوا کے اہم خبر دے رہے ہوں گزرے لین تھیل ملاقات میں چودھری شجاعت اگنے صدر آصف علی زرداری کے یقین دیاریو تے کاف لیگ جا ممبر تماں سان گڈ ہیں آصف علی زرداری صاحب تماں ہر گال کلیئر کرے بدھائیوں تھا تے پر الہی مجھو بھاو ہے پر ہن مکھے اعتماد میں نہ ورتو ہے ان حوالے سے اسلام آباد کا ٹی ٹی وی نیوز جو بیورو چیف نذیر چارن لائن تے موجود ہے جی نذیر آگاہ کجو ان ملاقات دے حوالے سے کیڑا تفصیل ہیں جی بالکل اگوں صدر آصف علی زرداری کافیق کے سربراہ چودھری شجاعت حسین میں اج ایک دفعہ بہر جو ملاقات جو امکان ہے اج وہ ملاقات اج شام جو اگوں صدر آصف علی زرداری چودھری شجاعت حسین کے گھر دے تے ونی کرے سان ملاقات کندو ملاقات دوران جے کی پنجاب جی وڈی وزارت دے حوالے سان 22 تاریخ تے جے کی چونڈ تھی رہی ہے ان حوالے سان اہم گل کندو ان سان گڈو گڈ اگوں صدر آصف علی زرداری گزرت ہی بھی کافی دے سربراہ چودھری شجاعت حسین سان ملاقات کی ہی ملاقات دوران اگوں صدر آصف علی زرداری کافی دے سربراہ چودھری شجاعت حسین کے واضح طور تے پیغام دینو تے اساں اگ میں بھی جو ہے سو پرویز لائے کے وڈی وزارت لائے آفر کئی ہوئی پر پرویز لائے خود جو ہے سو آفر جو ہے سو چھڈے کرے اچانک جو ہے سو یہ فیصلہ کیا تو ماں جو ہے سو اتحادی حکومت سے نہ ملس جن درد جو ہے سو ایک دفعہ بہر جو ہے سو کافی لیگ کے سربراہ سے ان معاملے سے اگوں صدر آصف علی زرداری جو ہے اہم ملاقات کر رہے ہے اج شام جو ان کا اگ میں اگوں صدر آصف علی زرداری وزیر اعظم شہباز شریف میں بھی جو ہے سو گزر دن جو ہے ملاقات تھی اج جو ہے صبح ہے فون پہ بھی جو ہے سو اگوں صدر آصف علی زرداری سے وزیر اعظم شہباز شریف ٹیلیفونک رابطہ کیا ایک دفعہ بہر جو ہے سو وزیر اعظم شہباز شریف اگوں صدر آصف علی زرداری کے ان گال کا ان گال کی درخواست کی ہے تو پنجاب میں بڑی وزارت کے حوالے سے جی 22 تاریخ سے جمعے کے ڈی جی پنجاب میں الیکشن تھی رہی ہے ان حوالے سے اساں جی جو ہے سو مدد کی وجے جیسے اگوں صدر آصف علی زرداری واضح طور سے یہ پیغام دنو ہے حکومتی اتحادی پارٹین کے حکومت سے تو اساں تماں سان گڈ آہوں ان شاء اللہ گڈ رہنداسی پنجاب کی وڈی وزارت کے حوالے سے جی 22 تاریخ سے چونڈ تھی رہی ہے ان میں بھی جو ہے اساں مسلم لیگ نون کے جو ہے امیدوار ہے جو ان وقت بھی پنجاب کے وڈو وزیر ہے ہمدا شہباز شریف ان سان گڈ ہنداسی ماں یوں ہی چاہیں تو جے حکومت میں جے سمری اتحادی پارٹی ہیں یا پی ڈی ایم میں جے اگوان ہیں وہ جی گڈل طریقے سے گدی کردوجہد کن جو کوشش کن تو اصل پنجاب کی وڈی وزارت حاصل کرے سکوں تھا انہیں سلسلے میں جی جو اگوں صدر آصف علی زرداری گزرت بن مہین کا لاہور میں سلسلہ ہے ان سے گڈو گڈ ہو اگوں صدر آصف علی زرداری جی پارٹی پیپلس پارٹی پنجاب کا جی سینئر اگوان ہیں ان سے ملاقات جو سلسلہ جاری ہے ان معاملے پہ مختلف تجویزوں کے خیال کی دعوت کر رہا ہے ذرن جو یہ چوڑا ہے اگوں صدر آصف علی زرداری جو ہے مختلف جے سینئر اگوان ہیں انہوں سے مختلف تجویزوں مشورہ دے چیا ان کے ٹاسک دنوں ہوا ہے تو 22 تاریخ سے پنجاب میں جی پنجے وڈی وزارت کے حوالے سے عدالتی حکومت جی چونڈ تھی رہی ہے ان میں جو ہے سو تم کوشش کیا تو حکومتی جی کینڈیڈیٹ بہار وجے جن میں ان وقت تین جو پنجاب کے وڈو وزیر حمزہ شہباز جو موجود ہے ان کی جو ہے سپورٹ لائے مختلف طریقے سے مختلف تجویزوں پہ عمل کرے دوستوں کے راضی کرنے کے حوالے سے جو ہے سو گڈجانی کی وجن کوشش کی وجے تو اصل پانے جی امیدوار حمزہ شہباز ہے ان کے ایک دفعہ بہار جو ہے سو کامیاب کرائے حکومت کے حوالے سے جو ہے گڈ ہلنے کے حوالے سے جی تجویزوں ان پہ عمل درآمد کرے ان سلسلے میں کافی کے سربراہ سے بھی گزرے دن اگو
अगुणे सदर आसिफ जरदारी मुलाकात कई हुई ऐं काफ़ लीग जे सरबराह यकीन दहानी करायो हो त जेको आहे आसिफ अली जरदारी सीनियर सियासतदान आहे ऐं नंढो सियासतदान आहे ऐं हू जेकी कमिटमेंट कंदो आहे उहा पूरी कंदो आहे ऐं इन सिलसिले में अॼु जेको आहे काफ़ लीग जे सरबराह जो बयान वाज़ह तौर ते अची चुको आहे त जेके पंजाब में गंजी बसरत हुजे हुनखे हुकूमत करण जो हक़ ॾिनो वञे। ठीकु आहे, वॾी महिरबानी तफ़सील ॾियण जे लाइ। Yeah.